أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك، قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. محترم حاضرين، اللہ رب العالمین کے فضل و کرم اور اس کی مہربانی سے ہم لوگ انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کی زندگی کے حالات، ان کے قصے اور ان کا ذکر خیر سننے کے لیے جمع ہوئے ہیں. اللہ عز و جل ہم سب کو انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کی زندگیوں کو جاننے اور اپنی زندگی کو ان کی زندگی کے نہج پر چلانے کی اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. حاضرین، پچھلے درس سے مراد میرے خیال میں تقریباً ایک مہینہ گزر چکا ہے، چونکہ بیچ میں میں ایک درس نہیں آ پایا تھا. تو پچھلے درس میں حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام کے تعلق سے بات شروع ہوئی تھی، اور آدم علیہ الصلاۃ والسلام کے تعلق سے بات شروع ہو کر یہاں تک پہنچی، فرشتوں نے کہا تھا کہ اللہ رب العالمین ایسی مخلوق کو کیوں پیدا کرنا چاہتے ہیں، کیوں پیدا فرمانا چاہتے ہیں جو دنیا میں جا کر خون خرابہ کریں گے. تو اللہ رب العالمین نے فرمایا انی اعلم ما لا تعلمون، مجھے معلوم ہے، آپ کو معلوم نہیں ہے. فرشتوں نے آدم علیہ الصلاۃ والسلام کے پیدا کیے جانے کے متعلق خدشہ ظاہر کیا تھا. کیوں خدشہ ظاہر کیا تھا، کیا وجہ تھی؟ فرشتوں نے تو انسان کو دیکھا نہیں تھا، انسان پیدا بھی نہیں ہوا تھا. پہلا انسان کو پیدا کیے جانے کی بات چل رہی تھی، تو فرشتوں کو کیسے محسوس ہوا کہ یہ جا کے دنیا میں خون خرابہ کریں گے؟ جی ہاں، انسان سے پہلے جنات آباد تھے، اور جنات نے خوب خون بہایا تھا، خون خرابہ کیا تھا، آپس میں بڑی لڑائی ہوئی تھی، اور پھر اللہ رب العالمین نے فرشتوں کے ذریعے سے ہی ان جنات کو جنگلوں اور سمندروں میں بھگا دیا. تو انہوں نے ایک طرح سے جو ہے، چونکہ جنات کو دیکھا تھا، تو انہوں نے اسے یہی سمجھا کہ انسان بھی اسی طرح دنیا میں جا کے کرے گا. بہرحال اللہ رب العالمین نے فرمایا مجھے جو معلوم ہے تمہیں معلوم نہیں. الغرض، اللہ رب العالمین نے آدم علیہ الصلاۃ والسلام کو پیدا کرنا چاہا تو حضرت جبرائیل سے فرمایا کہ جاؤ دنیا سے، زمین سے مٹی لے کر آؤ، مٹی لے کر آؤ.
اللہ رب العالمین آدم علیہ السلام کو مٹی سے پیدا کرنا چاہتے تھے. تین طرح کی مخلوقات ہیں. انسان کو اللہ رب العالمین نے مٹی سے پیدا فرمایا, جنات کو اللہ رب العالمین نے آگ کی لپیٹ سے اور آگ کے شعلے سے پیدا فرمایا, اور فرشتوں کو اللہ رب العالمین نے نور سے پیدا فرمایا. نور سے پیدا ہونے والے فرشتے یہ صرف اور صرف اللہ رب العالمین کی تسبیح تحلیل اور عبادت کرتے ہیں, وہ اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے. اور یہ جن اور انسان یہ دو ایسی مخلوقات ہیں جن کے اندر اور جن کی فطرت میں خیر اور شر اللہ رب العالمین رکھ دیا ہے, خیر اور شر دونوں طرح سے. لہذا وہ انسان کامیاب ہوگا جو خیر کو اپنائے اور شر کو دبائے. ہر انسان کے اندر شر ہے, تو جو انسان شر کو دباتا ہے اور خیر کو بڑھاتا ہے وہ کامیاب ہوگا انشاءاللہ. تو حضرت جبرائیل علیہ السلام زمین کی طرف آئے, تو جیسے ہی زمین سے مٹی اٹھانا چاہا زمین نے اللہ کی پناہ طلب کی, اور جب پناہ طلب کی زمین نے تو جبرائیل واپس چلے گئے. پھر سے اللہ رب العالمین کے حکم سے جبرائیل آئے اور زمین کے ہر کونے سے ہر گوشے سے تھوڑی تھوڑی مٹی لے کر اللہ رب العالمین کے دربار میں حاضر ہوئے. اسی وجہ سے یہ جو مٹی ہے نا, ہر جگہ کی ہر طرح کی مٹی اس کے اندر شامل ہے آدم علیہ السلام کی پیدائش میں. اسی وجہ سے انسان کو دیکھیں گے کہ انسان کا رنگ اور انسان کی فطرت اسی مٹی کے مطابق ہے. کہیں کہ مٹی لال مٹی تو اسی طرح انسان کا رنگ, کہیں کہ مٹی کالی مٹی تو اسی طرح انسان کا رنگ, کہیں کہ مٹی نرم مٹی تو اسی طرح انسان کی فطرت نرم, کہیں کہ مٹی بڑی سخت مٹی تو اسی طرح انسان کی فطرت. تو انسان کی فطرت اور انسان کے رنگ پر کس کا اثر ہوا؟ مٹی کا اثر ہوا. مختلف جگہوں کی مٹی تھی تو مٹی کا اثر انسان کی فطرت پر ہوا. اللہ رب العالمین نے مٹی کو کیچڑ کی شکل میں بنا کر رکھا, اور اس کے بعد حضرت آدم علیہ السلام کا ڈھانچہ تیار فرمایا. جو انسان کی جو باڈی ہوتی ہے, انسان کا جو ڈھانچہ ہوتا ہے, تو ڈھانچہ تیار فرمایا, اور ڈھانچہ تیار کر کے اللہ رب العالمین نے رکھ دیا اسی طرح. یہ روایت میں آتا ہے, صحیح حدیث تو نہیں ہے, روایت ہے کہ تقریباً 40 سال تک اللہ رب العالمین نے حضرت آدم کے ڈھانچہ کو تیار کر کے بغیر روح کے اسی طرح رکھ چھوڑا. فرشتے وہاں سے جاتے تھے, وہاں سے گزرتے تھے, ایک نئی مخلوق, ایک نیا ڈھانچہ. فرشتے ڈرتے بھی تھے, خوف بھی کھاتے تھے. تو فرشتوں کے ساتھ وہ جن ابلیس بھی رہا کرتا تھا. انشاءاللہ اس تعلق سے بات آئے گی کہ یہ جن کیا تھا, ابلیس کیا تھا. تو فرشتوں کے ساتھ رہا کرتا تھا, تو فرشتوں کے ساتھ وہ بھی جایا آیا کرتا تھا. تو وہ کوشش کر کے اس ڈھانچے کے اندر داخل ہو گیا. آدم کا جو ڈھانچہ تھا, روح نہیں پھونکی گئی تھی, تو اس کے اندر داخل ہو گیا, اور اندر داخل ہونے کے بعد باہر آ کے فرشتوں سے بتایا کہ ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ جو ڈھانچہ جو انسان بننے والا ہے, اندر سے پورا کھوکھلا ہے, اندر سے پورا کھوکھلا ہے, اس وجہ سے اسے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. الغرض اللہ رب العالمین نے 40 سال کے بعد آدم علیہ السلام کے اندر روح پھونکی. آدم علیہ السلام کی یہ فضیلت اور یہ درجہ حاصل ہے کہ اللہ رب العالمین نے آدم کو اپنے ہاتھوں سے بنایا اور اپنی روح اس میں پھونکی. ناک کے راستے سے جب روح حضرت آدم علیہ السلام کے سر میں پہنچی تو حضرت آدم علیہ السلام کو چھینک آئی. جیسے سر میں روح پہنچی تو چھینک آئی. تو فرشتوں نے آدم کو سکھایا کہ کہو الحمدللہ.
تو فرشتوں نے الحمدللہ کہا، اے آدم نے الحمدللہ کہا، تو اللہ رب العالمین نے اس الحمدللہ کا جواب دیا، یرحمک یا آدم، یا یرحمک ربک آدم، اے آدم تمہارا رب تم پر رحم فرمائے. اللہ اکبر. تو یہ چھینکنا، چھینکنے کے بعد الحمدللہ پڑھنا اور الحمدللہ کا جواب سننے والا کس طرح دینا، یا رحمک اللہ یا رحمکم اللہ، یا اگر فیمیل ہے عورت ہے تو یا رحمک اللہ، کاف کو زیر کے ساتھ. تو یہ جس دن اللہ نے حضرت آدم کو پیدا کیا، روح پھونکی، اسی وقت سے چلا آ رہا ہے، اور ایک بہترین سنت ہے، اسے ہم لوگ کو اپنانا چاہیے. چھینکنے والا الحمدللہ کہے، اللہ کی تعریف بیان کرے، اور سننے والا اس کے لیے رحمت کی دعا کرے. چلتے چلتے ایک بات بتا دوں، جب انسان چھینکتا ہے ایک لمحے کے لیے، منٹ بھر بھی نہیں ہوتا، آدھا منٹ بھی نہیں ہوتا، اس لمحے تک جب چھینک کا جو وقت ہوتا ہے، جو مدت ہوتی ہے، اس وقت انسان کی سانس رک جاتی ہے، اور چھینک جب چھینک ختم ہو جاتی ہے تو پھر انسان کی سانس پھر سے واپس آتی ہے، لوٹتی ہے. تو گویا کہ انسان کی سانس نئی طور پر ملی تو اللہ کی تعریف کر رہا ہے بندہ، پھر سے زندگی ملی گویا کہ. اور جو سننے والا ہے اس پر رحم کی دعا کر رہا ہے. اللہ اکبر، کتنی بہترین تعلیمات ہے اسلام کی تعلیمات. اور چھینکنے والا چھینک کر اگر الحمدللہ کہہ دے تو سننے والے کو، چھینکنے والے کا سننے والوں پر حق بن جاتا ہے کہ اس کے جواب میں کیا کہے، کیا کہے، بولیے ذرا بلند آواز سے. اسی وجہ سننا چاہتا تھا. عام طور پر یہ دعا مطلب 60% 70% لوگ غلط پڑھتے ہیں، یا رحمک اللہ پڑھ، یا رحمک اللہ پڑھتے ہیں. عام طور پر کیا پڑھتے ہیں، یا رحمک اللہ پڑھتے ہیں، یا رحمک اللہ نہیں، یرحم اللہ. پڑھیے میرے ساتھ، یرحم، یا کو را سے ملا کے پڑھنا ہے، یرحم اللہ، یا رحمک اللہ نہیں، یا کے اوپر کھڑا زبر نہیں ہے، یا کو را سے ملانا ہے، یرحم اللہ. یرحم مطلب رحم فرمائے کا تجھ پر اللہ، اللہ اللہ تجھ پر رحم فرمائے، یرحم اللہ. ٹھیک ہے. اس کے بعد آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی روح جب آنکھ کو پہنچی، پہلے سر میں روح پہنچی، اس کے بعد آنکھ کو پہنچی، تو حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے جنت تھی، اور جنت کے پھل فروٹ دیکھ ان کے سامنے تھے، تو حضرت آدم کی آنکھیں جنت کے فروٹ کی طرف اٹھ گئی. پھر جب حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی روح پیٹ میں پہنچی، روح پیٹ میں پہنچی، تو حضرت آدم کو بھوک کا احساس ہوا. سمجھیں ہر بات، روح کے بغیر انسان کچھ بھی نہیں ہے، روح نہیں تو بھوک بھی نہیں تھی. روح آتے ہی بھوک لگی، اور جیسے بھوک لگی وہ جنت کے پھل دیکھ لیے تھے، تو ان پھلوں کی طرف لپکے، جنت کے پھلوں کی طرف لپکے، مگر نہیں جا سکے. کیوں؟ کیونکہ پاؤں میں ابھی تک روح نہیں پہنچی تھی، تو پاؤں بے جان تھے، پاؤں میں روح نہیں تھی. پھر اللہ رب العالمین نے پاؤں میں روح پھونکی، تو ایک ڈھانچہ جو تھا 40 سال سے انسان کی شکل میں جان کے ساتھ تیار ہو گیا، تو اللہ رب العالمین نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو حکم دیا کہ دیکھیے وہاں فرشتوں کی جماعت ہے، وہاں جا کے فرشتوں کو سلام کیجئے. کس طرح؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اور سلام کہنے کے بعد، فرشتوں کو سلام کہنے کے بعد فرشتے کیا جواب دے رہے ہیں، وہ ذرا غور سے سننا، فرشتے کا جواب غور سے سننا، اور یاد رکھنا، اور یاد رکھنا کہ یہ تمہارا یہ سلام اور فرشتوں کا یہ جواب تمہاری اولاد میں جاری ہو جائے گا.
تو سلام کی بات بھی کوئی نئی بات نہیں دوستو، جس سے ہم لوگ بالکل انتہائی غفلت میں رہتے ہیں اور سلام کو اتنی توجہ نہیں دیتے، کرنے والے کرتے ہیں نہیں، کرنے والے کرتے ہیں نہیں کرتے، حالانکہ اتنا بہترین تحفہ ایک بھائی دوسرے بھائی کے لیے دعائیں سلامتی کی، رحمت کی، برکت کی، قسم اللہ کی یہ تحفہ کسی اور مذہب کے اندر نہیں ہے. دوسرے مذہب میں اب گڈ ڈے، گڈ نائٹ، گڈ مارننگ، گڈ آفٹر نون، یہ سب مل جائے گا، اس کے اندر کیا ہے؟ یہ سلامتی کی دعا، برکت و رحمت کی دعا جو ایک مومن بندہ اپنے بھائی کو دیتا ہے، اللہ اکبر، اس سے بڑی دعا اور کیا ہو سکتی ہے؟ تو اب آدم علیہ السلام تو سلام تھوڑا پریشان ہوئے، کہا میری اولاد، اب اولاد ان کو کیا معلوم، ابھی تو ابھی پیدا ہوئے تھے، ابھی روح پھونکی گئی تھی، ابھی جان آئی تھی ان کو، کہا اولاد؟ تو اللہ رب العالمین نے فرمایا ہاں آپ کی اولاد، آپ کی ذریت پیدا ہونے والی ہے، اور اللہ رب العالمین نے سیدنا آدم علیہ السلام تو سلام کو قیامت تک پیدا ہونے والی ان کی اولاد کو اللہ نے بتایا، دیکھیے آپ کی اولاد ہے، ذریت کو، ساری ذریت کو اللہ نے بتایا، حضرت آدم کو دکھایا کہ یہ سب آپ کی اولاد ہے. تو حضرت آدم نے دیکھا کہ ان اولاد میں سے ایک روشن چہرہ ہے، چمکتا ہوا، دمکتا ہوا، اور نہ صرف یہ کہ اللہ رب العالمین نے سیدنا آدم کو، اولاد آدم کو دکھایا، بلکہ ان کی عمریں بھی اللہ نے دکھا دیا. تو دیکھا حضرت آدم نے کہ روشن چہرہ، چمکتا دمکتا، انتہائی خوبصورت سا چہرہ ہے، اور ان کی عمر صرف 60 سال ہے. آج کے لحاظ سے 60 سال تو ٹھیک ہے، کیونکہ آج 60 سال 70 سال سے زیادہ کون جی رہے ہیں، بہت کم پرانے لوگ تھے، اور اس وقت جو ہے ہزار ہزار سال لوگ جی رہے تھے، اور ہزار ہزار سال کے مقابل میں 60 سال کی کیا حیثیت ہے. تو حضرت آدم نے کہا کہ اللہ یہ روشن چمکتا دمکتا چہرہ، یہ خوبصورت چہرہ، اور صرف عمر 60 سال، یا رب العالمین میری عمر میں سے 40 سال ان کو دے دیجئے تاکہ 100 سال ہو جائے. تو اللہ رب العالمین نے حضرت آدم کی عمر میں سے 40 سال، حضرت وہ جب وہ کون تھے جانتے ہیں؟ وہ داؤد علیہ الصلوۃ والسلام تھے، جو اللہ کے نبی سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کے والد داؤد علیہ الصلوۃ والسلام تھے. انشاءاللہ پھر یہ ذکر بعد میں بھی آئے گا، انشاءاللہ حضرت آدم کی وفات کے وقت پھر یہ ذکر آئے گا انشاءاللہ. تو بہرحال اللہ رب العالمین کے حکم سے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام فرشتوں کے پاس گئے، اور فرشتوں سے جا کر کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ، تو فرشتوں نے جواب میں کیا کہا؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کوئی سلام کرے تو ان کا جواب کم سے کم اتنا تو دینا چاہیے جتنا سلام کرنے والا کہا ہے. السلام علیکم کہا ہے تو ہم کو کم سے کم السلام وعلیکم السلام تو کہنا چاہیے. اگر السلام، بہتر یہ ہے کہ ہم تھوڑا بڑھا کر ان کو دعائیں دیں. اگر السلام علیکم کہا ہے تو ہم کیا کہیں؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اگر کہنے والے نے کہا کہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، تو ہمیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بھی کہیں، تھوڑا بڑھا کر کہیں. ایک مسلمان جو ہے تھوڑا زیادہ دیتا ہے، ٹھیک ہے. تو پھر وہی سلام جو ہے عام ہو گیا. اب سلام کے بعد اللہ رب العالمین نے حضرت آدم علیہ السلام والسلام کو ساری چیزوں کے نام کا علم عطا کیا. وعلم آدم الاسماء کلہا، سب ساری چیزوں کا، ایک ایک چیز کا نام ہی نہیں، کہتے ہیں کہ ایک ایک چیز کے نام کے ساتھ اس کی خاصیت بھی اللہ نے بتا دیا. یہ مائک ہے، اس کا یہ کام ہے، یہ پیپر ہے، اس کا یہ کام ہے، یہ قلم ہے، یہ اس کا کام ہے، ساری چیزوں کا نام اللہ نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو بتا دیا. اور آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو ساری چیزوں کا علم دینے کے بعد ایک چیز شروع سے نوٹ کیجیے، شروع سے ایک چیز نوٹ کیجئے، حضرت آدم کو ابھی پورے بدن میں روح نہیں آئی تھی، اللہ نے کیا سکھایا؟ چھینکنے کی دعا سکھائی کہ نہیں؟ علم. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام روح پھونکی گئی، جب انسان بن گئے تو کیا سکھایا گیا؟
سلام اور اس کا جواب اور پھر اس کے بعد دنیا بھر کے ساری چیزوں کا نام کلہا ساری چیزوں کا نام اور اس کی خاصیت کیا کام کرے گا یہ سب اللہ نے سکھا دیا اور سکھانے کے بعد فرشتوں سے کہا کہ وَقُلْنَا وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ فرشتوں سے کہا کہ فرشتوں کی جماعت یہ آدم ہے نہیں فرشتوں سے کہا کہ اے فرشتوں کی جماعت یہ ان چیزوں کا نام بتاؤ ان چیزوں کا نام بتاؤ یہ چیز کیا ہے بتاؤ یہ کیا ہے یہ بتاؤ یہ بتاؤ فرشتوں نے کہا قالوا سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم پروردگارہ تو پاک ہے تیری ذات پاک ہے ہم تیری پاکی بیان کرتے ہیں ہمارے پاس اتنا ہی علم ہے جتنا کہ تُو نے عطا فرمایا چونکہ ان چیزوں کا علم تُو نے ہمیں نہیں دیا ہے ہمیں ان چیزوں کا علم معلوم ان چیزوں کا نام معلوم نہیں ہمارے پاس اس کا علم نہیں لا علم لنا ہم ہوتے تو کچھ نہ کچھ ٹرائی کرتے ہیں کچھ نہ کچھ ٹرائی کرتے نہیں مگر فرشتے انہوں نے سچ سچ کہی جانتے ہیں علم سب سے بڑا اہی ہے کہ جس کے بارے میں انسان کو معلومات نہ ہو اس کے بارے میں انسان لا ادری کہے اس کے اندر شرم کی کوئی بات نہیں ہے مجھے اگر کوئی مسئلہ پوچھا گیا اور مسئلہ معلوم نہیں ہے تو میرا فرض ہے علم کا تقاضا یہ ہے کہ میں کہوں لا ادری مجھے معلوم نہیں اس کے بارے میں نہ یہ کہ معلوم نہیں اور جو ہے کوشش کریں الٹے سیدھے جوابات دینے کی غلط ہے علم کی خیانت ہے خیانت علم ہے نہیں کرنا فرشتوں نے سیدھا سیدھا کہا پروردگارہ تو جن چیزوں کے بارے میں پوچھ رہا ہے اس کا ہمیں کچھ بھی علم نہیں لا علم لنا اس کا کچھ علم نہیں ہے ہمیں معلوم ہی نہیں کیونکہ تو نے جو سکھایا وہ بس اتنا ہی ہے انک انت العلیم الحکیم پروردگارہ تو سب سے زیادہ علم والا ہے اور سب سے زیادہ حکمت والا ہے تیرے ہر کام میں حکمت پوشیدہ پھر اللہ رب العالمین نے حضرت آدم سے کہا یا آدم انبئہم باسمائہم ان چیزوں کے نام بتاؤ ان چیزوں کے نام تو چونکہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو سکھایا گیا تھا سب کچھ معلوم تھا تو پھٹ سے انہوں نے ساری چیزوں کا نام بتایا یہ ہے اس کی خاصیت یہ ہے یہ ہے اس کی خاصیت یہ ہے یہ قلم ہے اس کی یہ خاصیت ہے یہ مائک ہے یہ سٹینڈ ہے اس کی یہ خاصیت ہے یہ کیمرہ ہے اس کی خاصیت ہے ہر چیز کو اللہ رب العالمین نے جو سکھایا تھا اور جن چیزوں کے بارے میں پوچھا گیا آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے ہر چیزوں کا نام ہر اور اس کی خاصیت بھی بتا دیا تو اللہ رب العالمین نے فرشتوں سے کہا کہ میں کہتا نہیں تھا کہ مجھے معلوم ہے وہ چیزیں جو تمہیں معلوم نہیں ہیں دیکھو آدم کو پیدا کیا میں نے اور مجھے معلوم تھا کہ آدم علم والا ہوگا اور اولاد آدم کو بھی علم کی ضرورت ہے اولاد آدم کو بھی علم کی ضرورت ہے یہ علم علم والے قوم ہے خاص طور پر ایک مسلمان کو علم والا ہونا چاہیے علم حاصل کرنے والا ہونا چاہیے پھر اس کے بعد کیا ہوا اللہ رب العالمین نے فرشتوں کو سجدہ کرنے کا حکم دیا انشاءاللہ آئندہ درس میں باتیں بتائی جائیں گی ضرورت اس بات کی ہے کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعات کو سنیں اور سننے میں جو ہے اتنا چونکہ 15 دن میں ایک بار ہوتا ہے تو بہتر ہے کہ آپ لوگ پڑھیں بھی دلچسپی پیدا کریں انشاءاللہ اس کے اندر بڑی عبرتیں بڑے دروس ملیں گے انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کی زندگیوں سے اللہ رب العالمین ہم سب کو انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کی زندگی کو پڑھنے سننے اور اپنی زندگی کو اسی نہج پر چلانے کی رب ہمیں توفیق عطا فرمائے آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین